अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, दानिश्वर में आपको खुश आमदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मोहनजोदाड़ो वादी सिंध की कदीम तहज़ीब का अहम मरकज़ था। ये लाड़काना से 20 किलोमीटर दूर और सखर से 80 किलोमीटर जनूब मगरब में वाक़ है। यह हड़प्पा से 686 मील दूर है। ये शहर 2600 कबल मसीह मौजूद था और 1700 कबल मसीह में नामालूम वजूहात की बिना पर ख़त्म हो गया। ताहम माहरीन के ख्याल में दरियाए सिंध के रुख की तब्दीली, सैलाब, बैरूनी हमला या ज़लज़ला अहम वजूहात हो सकती हैं। इसे कदीम मिस्र और बैनुल नहरैन की तहज़ीबों का हम असर समझा जाता है। 1980 में इसे यूनेस्को ने आलमी विरसा करार दिया था। दोस्तों, विकीपीडिया के मुताबिक 1921 का वाक़या है कि राय बहादुर दयाराम सहनी ने हड़प्पा के मकाम पर कदीम तहज़ीब के चंद आसार देखे। उसके एक साल बाद इसी तरह के आसार राखाल दास बैनर्जी को मोहनजोदाड़ो की सरजमीन से दस्तयाब हुए। इसकी इतला हिंदुस्तान के महकमा आसार कदीमा को मिली तो महकमा आसार कदीमा के डायरेक्टर जनरल सर जॉन मार्शल ने दिलचस्पी का इजहार करते हुए इन दोनों मकामात की तरफ तवज्जो दी और महकमा आसार कदीमा के तहत खुदाई का काम शुरू किया गया, लेकिन ये खुदाई का काम मुकम्मल न हो सका। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल दानिश्वर को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल दानिश्वर को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली जो मज़ीद वीडियोज़ हैं आपको वक्तन फ़वक्तन मिलती रहें। तो दोस्तों, जदीद तहकीकात की रोशनी में अब तक जो मालूमात फ़राहम हुई हैं उनसे ज़ाहिर होता है कि तकरीबन 2500 साल कबल मसीह वादी सिंध एक अजीम तहज़ीब व तमद्दन का गहवारा थी। इस वादी में एक मुस्तहकम हुकूमत कायम थी। यह हुकूमत सदियों से मजबूत चली आ रही थी। तब मोहनजोदाड़ो को सिंध के दारुल खिलाफा की हैसियत हासिल थी। दोस्तों, वादी सिंध की तहज़ीब के बेनकाबी और तशरीह शायद 20वीं सदी का अजीम तरीन वाक़या है, क्योंकि इस तहज़ीब की वसअत और मानवीयत को 1922 में मोहनजोदाड़ो की खुदाई से पहले समझा ही न जा सका था। इस खुदाई से तारीख़ के हज़ारों सरबस्ता राजों से पर्दा उठा। इन राजों के अफशा होने से पहले हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों, तारीख़ की कदीम रवायात, गैर मुल्की सयाहों के तज़किरों के मुताबिक आर्यों की आमद से कबल बर सग़ीर में वहशी और गैर मुतमद्दन लोग आबाद थे। उनका कोई मज़हब न था, न तहज़ीब। ये लोग स्याहफ़ाम थे। इनकी नाक चिपटी थी जो चेहरे पर ना होने के बराबर थी। इनको आर्यों ने हमला करके ग़ुलाम बना लिया, लेकिन मोहनजोदाड़ो की खुदाई के बाद ये सब बातें गलत साबित हो गई। इस हमले से पहले वादी सिंध का अमीर तबका दौलत की फरावानी की वजह से ऐश व इशरत में मगन था और जुर्रत व बहादुरी का जज्बा मफकूद हो चुका था। यही वजह है कि अपनी तसाहल पसंदी और बुज़दिली की वजह से ये लोग मगलूब हो गए, वरना तब से 500 साल कबल वादी सिंध में ऐसे ज़हीन, बाशऊर और महज़्ज़ब लोग आबाद थे जो किसी भी मुतमद्दन तहज़ीब से पीछे न थे। शेख नवीद असलम अपनी किताब पाकिस्तान के आसार कदीमा में लिखते हैं कि मोहनजोदाड़ो का मतलब है मरे हुए लोगों का टीला। किसी बुलंद मकाम पर खड़े होकर अगर सारी बस्ती का जायज़ा लिया जाए तो मोहनजोदाड़ो की यह बस्ती 6-7 महलों पर मुश्तमिल मालूम होती है। इन महलों को वसी सड़कें या रास्ते एक दूसरे से जुदा करते हैं। ये शहर शक्लो सूरत में जज़ायर बरतानिया के कदीम शहरों से मिलता जुलता है। जिस तरह आयरलैंड का समंदर इंग्लैंड से आयरलैंड को जुदा करता है, बिल्कुल इसी तरह दरियाए सिंध के तुग़यानी ने शायद अस्टोपा इलाके को एक दूसरे इलाके से अलग कर दिया था। अब ये खंडरात 2 बड़े हिस्सों में मुनक़सिम हैं, एक बालाई शहर और एक नशीबी शहर। दोस्तों, बालाई शहर एक बैज़वी टीले पर कदीम आबादी के मगरबी सिरे पर वाक़या है। इस शहर में अस्टोपा, एक हूज़, दरसगाह और बड़े सुतूनों वाला हॉल ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं, जबकि नशीबी शहर में रिहायशी मकानात, दुकानें, खुली सड़कें और गलियाँ हैं। इन खंडरात में मौजूद तर्ज़ तामीर की झलक भी बखूबी नज़र आती है और इन आसार और खंडरात को देखकर एक बरतानवी सयाह ने कहा था कि मैं इन खंडरात में खड़ा होकर यूँ महसूस कर रहा हूँ जैसे लंका शायर के खंडरात में खड़ा हूँ। कहने को तो मोहनजोदाड़ो मुर्दों का टीला है, बेजान और खामोश शहर, लेकिन जो आसार कदीमा की ज़बान समझते हैं ये शहर इनसे बातें करता है और ख़ूब बातें करता है। दोस्तों, मोहनजोदाड़ो का अमूमी नक्शा हड़प्पा जैसा ही था। शहर के मगरब में कला है। शहर की गलियों की तरतीब, मकानात और अनाज घर सब हड़प्पा जैसे हैं। अलबत्ता यहाँ की सबसे मुनफरद और सबसे नुमाया जगह अशनान घर है। बड़ा गुसलखाना, बड़ा वसी हमाम या एक बड़ी सी इमारत है जिसके वसत में एक तालाब है। ये तालाब 29 फीट लंबा, 23 फीट चौड़ा और 8 फीट गहरा था।
شمال اور جنوب دونوں سمتوں سے اینٹوں کے زینے نیچے اترتے تھے جن پر لکڑی کے تختے چپکا دیے گئے تھے۔ تالاب کی چار دیواری کی بیرونی سمت لکیانی تارکول کا لیپ کیا گیا تھا جو اس وقت بھی مختلف حالتوں میں دستیاب تھی۔ اس کے ذریعے تالاب میں سے پانی کے رسنے کا سدباب کیا گیا تھا۔ دوستو، موہنجو داڑو دریائے سندھ کے اندر ایک جزیرہ نما خشکی پر واقع تھا۔ اس کے ایک طرف دریائے سندھ تھا تو دوسری طرف دریائے سندھ سے نکلنے والا نالا بہتا تھا۔ یہ آگے جا کر واپس دریا میں مل جاتا تھا، اس لیے شہر کی حفاظت کے لیے ایک میل لمبا حفاظتی بند باندھ دیا گیا تھا۔ موہنجو داڑو میں بار بار سیلاب کی تباہ کاریوں کو ثبوت ملتا ہے۔ سیلاب کی لائی ہوئی مٹی سے اس شہر کی سطح زمین سے 30 فٹ بلند ہو گئی تھی۔ دوستو، ہم جب موہنجو داڑو جیسے عالی شان شہر کے آثار دیکھتے ہیں جس کے مکانات پختہ اور مضبوط 2-3 منزلہ اونچے تھے، ان میں سڑکیں اور بازار ہیں، ان باشندوں کی زندگی اور رواج اور عادات تہذیب کے سانچے میں ڈھلی ہوئی معلوم ہوتی ہیں۔ موہنجو داڑو کی عمارتوں میں سادگی اور پختگی ہے۔ تمام رہائشی مکانات آرام دہ تھے، عمارتوں کی بنیادی گہرے تھیں اور عمارتوں کو سیلاب سے محفوظ رکھنے کا خاص خیال رکھا جاتا تھا۔ ہوا کے لیے دیواروں میں جالیاں لگائی جاتی تھیں۔ رہائشی عمارتوں کے علاوہ بڑی بڑی عمارتیں، غسل خانے اور حمام بھی تعمیر کیے جاتے تھے۔ اناج کے ذخیروں کے لیے وسیع ہال اور گودام تعمیر کیے گئے تھے۔ دوستو، موہنجو داڑو کے لوگ صفائی کا بہت خیال رکھتے تھے۔ ہزاروں سال پرانے تعمیر کردہ کنویں میں سے ملبہ نکالنے کے بعد اب بھی صاف اور ٹھنڈا پانی نکل رہا ہے۔ گندے پانی کے نکاس کا جو طریقہ موہنجو داڑو میں پایا گیا ہے، اس دور میں روئے زمین پر کسی بھی تہذیب میں اس کا سلیقہ نہیں تھا۔ گلیوں اور سڑکوں کے دونوں اطراف گندے پانی کے نکاس کے لیے نالیاں تعمیر کی جاتی تھی جنہیں پتھر کی سلوں سے ڈھانپ دیا جاتا تھا اور صفائی کے وقت انہیں اٹھا کر صفائی کی جاتی تھی۔ دوستو، موہنجو داڑو کے لوگ زراعت اور تجارت پیشہ تھے۔ ان کے زرعی آلات کانسی کے بنے ہوئے تھے۔ شاید وہ لوگ لوہے کے استعمال سے واقف نہیں تھے، اسی لیے یہ لوگ تانبا اور کانسی جیسی دھاتیں کام میں لاتے تھے۔ یہ لوگ کشتیوں کے ذریعے دور دراز کے تجارتی سفر کرتے تھے اور اپنی مصنوعات کی فروخت کے ساتھ ضرورت زندگی کی اشیاء دیگر علاقوں سے لاتے تھے۔ اس شہر کے بنے ہوئے مٹی کے برتن وادی دجلہ اور فرات میں بھی پائے گئے ہیں۔ یہاں کے لوگ زندگی گزارنے کے اصولوں سے اچھی طرح واقف تھے۔ ان میں فنکارانہ صلاحیتیں موجود تھیں، وہ فن تعمیر کے ماہر تھے۔ دوستو، ان کی بنائی ہوئی اشیاء میں خوبصورتی اور نفاست انتہائی عروج پر تھیں۔ ان کے تعمیر کردہ مکان خوبصورتی اور مضبوطی کا بہترین نمونہ تھے۔ وہ حفظان صحت کے اصولوں سے بھی واقفیت رکھتے تھے۔ ناپ تول کے پیمانوں کی سختی سے جانچ پڑتال ہوتی تھی۔ ہیرے جواہرات، سونے چاندی کے زیورات اور نفیس برتن ان کے دولت مند ہونے کی نشاندہی کرتے ہیں۔ وہ لوگ ہر کام انتہائی منصوبہ بندی کے تحت کرتے تھے۔ آبپاشی کے لیے نہریں کھودتے تھے اور سیلاب سے بچنے کے لیے بند تعمیر کرتے تھے۔ یہ لوگ کانسی اور تانبے کے ہتھیاروں اور اوزاروں کے ساتھ پتھر کے برتن اور ہتھیار بھی استعمال کرتے تھے۔ دوستو، ان کا ایک اپنا رسم الخط تھا جس میں یہ لوگ لکھتے تھے، لیکن کوشش کے باوجود وہ پڑھا نہیں گیا۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ رسم الخط دائیں سے بائیں لکھا جاتا تھا، لیکن ابھی اس کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ دوستو، موہنجو داڑو کے لوگ سن تراشی کے ماہر تھے۔ پتھروں پر نہایت خوبصورت اور نفیس تصویریں بنایا کرتے تھے۔ دوستو، ان تصویروں کو دیکھ کر یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ فن مصوری پر بھی عبور رکھتے تھے۔ ماہرین آثار قدیمہ کا کہنا ہے کہ برتن سازی کی ابتدا بھی قدیم سندھ سے ہوئی۔ یہاں کے لوگ تیروں سے جانوروں کا شکار کرتے تھے، وہ جانور پالتے بھی تھے۔ کھدائی کے دوران مختلف جانوروں کی ہڈیاں بھی برآمد ہوئی تھیں۔ اس دور کے والدین بچوں کے کھیل کود میں دلچسپی لیتے تھے۔ یہاں کافی مقدار میں بچوں کے کھلونے برآمد ہوئے جن پر بندر، کتے، بلی اور طوطے وغیرہ کی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ اس شہر کی کھدائی سے شطرنج کے مہرے بھی برآمد ہوئے جو موجودہ شطرنج کی مہروں سے خاصی مشابہت رکھتے ہیں۔ دوستو، عجیب بات یہ ہے کہ موہنجو داڑو کے وہ آثار جو زیادہ گہرائی میں ہیں وہ سب سے زیادہ ترقی کا پتہ دیتے ہیں۔ یعنی جب شروع میں یہاں کے شہر بنے تھے تب یہاں کی تہذیب اپنے عروج پر تھی اور بعد میں زوال آتا رہا۔ جب تک موہنجو داڑو سے قدیم تہذیب کے آثار دریافت نہیں ہوتے تب تک یہ کہا جا سکتا ہے کہ موہنجو داڑو کی تہذیب ہی برصغیر کی سب سے قدیم تہذیب ہے۔ یہاں کے باسیوں کا تمدن اور ترقی آج بھی لوگوں کو حیرت زدہ کر دیتی ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی مزید ویڈیوز کو دیکھنے اور لائک کرنے کے لیے ہمارے دانشور پیج کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی جو مزید ویڈیوز ہیں آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔